बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाजरीन, मेरे मुर्शद अक्सर फरमाते हैं कि बहुत अच्छी बात है कि तुम दरूद पढ़ते हो, मगर ज़िंदगी में कभी अगर खुशकिस्मती से मौका मिल जाए तो एक बार दरूद कर भी लेना। हो सकता है वो एक लम्हे के लिए किया गया दरूद सारी ज़िंदगी पढ़े गए दरूद को पीछे छोड़ दे और तुम्हारी तमाम इबादात पर सबकत ले जाए। नाजरीन, दरूद पाक एक ऐसी तस्बीह है जो अल्लाह और उसके फरिश्ते हमा वक़्त कर रहे हैं। इसलिए दरूद पाक पढ़ना बहुत बड़ी सआदत है जो इंसान की ज़िंदगी में रहमत, बरकत, शफ़क़त लेकर आती है। मगर दरूद करना इतनी बड़ी इबादत है कि इसके मोजज़ात इंसान अपनी आँखों से देखता है, और जो कोई ज़िंदगी में एक बार ये दरूद प्रैक्टिकली कर ले तो उसकी नस्लों को रंग लग जाते हैं। रहमत खुदाबंदी की बारिश उसकी नस्लों पर बरसती है। नाजरीन, आज इस वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन है वो आपकी रूह की गहराइयों में उतर सकती है। सो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नाजरीन, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक तारीख का बहुत बड़ा नाम है, जिन्हें अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस के लक़ब से नवाजा गया। एक रात आपको ख्वाब में नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार होता है और आकाए दो जहां फरमाते हैं, अब्दुल्ला इराक जाओ और वहां आग की पूजा करने वाला एक शख्स है जिसका नाम बहराम मजूसी है। उसे मिलो और उसे खुशखबरी सुनाओ कि वो और मैं जन्नत में एक साथ होंगे। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक जब नींद से बेदार हुए तो सोचने लगे कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मजूसी है और जन्नत में मेरे साथ होगा। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ने जब ख्वाब की निशानियों पर गौर किया तो ख्वाब की तमाम निशानियां पूरी थीं और शैतान ख्वाब में कभी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। तो इब्ने मुबारक जान गए कि ख्वाब तो सच्चा है। सो उन्होंने इराक के लिए अपना रख्ते सफ़र बांधा। जब इराक पहुँचे तो वहाँ के उलमाए किराम आपको जानते थे। उन्होंने आपका शानदार इस्तकबाल किया और पूछा कि कैसे आना हुआ, तो आपने फरमाया कि बहराम मजूसी से मिलने आया हूँ। इस पर वो उलमाए दीन कहने लगे कि बहराम यहाँ का बहुत बड़ा ताजर है, मगर मुसलमान नहीं है बल्कि एक आतिश परस्त है। भला आपको उससे क्या काम हो सकता है? अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ने फरमाया कि मुझे उसी से काम है। जब आप उसकी दुकान पर पहुंचे और उसे बताया कि मैं तुझे तन्हाई में मिलना चाहता हूं और तेरे लिए एक पैगाम लेकर आया हूं, तो उसने कहा कि मैं अपने कारोबार से फारिग हो जाऊं तो आपसे बात करता हूं। वो सारा दिन तिजारत करता रहा और अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ये देखने में मसरूफ़ रहे कि आखिर ये करता क्या है जो रसूलुल्लाह ने इसे जन्नत की बशारत दी है। मगर सारा दिन उस पर नज़र रखने के बाद आपको उसमें ऐसी कोई बात नज़र नहीं आई। बहराम जब तिजारत से फारिग हुआ तो आपको एक कमरे में ले गया। वहाँ अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ने पूछा कि ए बहराम, क्या तू मुसलमानों के नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को जानता है? तो उसने कहा, उन्हें कौन नहीं जानता। मैं मुसलमान तो नहीं हूँ मगर उन्हें बिल्कुल जानता हूँ और उनकी दिल से इज्जत करता हूँ। आपने फरमाया कि मुझे रसूलुल्लाह ने ख्वाब में बशारत दी है कि बहराम मेरे साथ जन्नत में होगा। ये बात सुनकर बहराम का जिस्म लरज़ गया और उसके जिस्म पर सक्ता तारी हो गया। इस पर अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ने पूछा कि ए बहराम, मुझे बता कि आखिर तूने ऐसा क्या किया है कि जिसके इवज़ तुझे जन्नत का आला मकाम अता हो गया है। बहराम ने कहा कि मैंने कौन सा नेक काम करना है, सिर्फ कारोबार करता हूँ और कभी कभार किसी गरीब की मदद कर देता हूँ। इस पर आपको लगा कि बहराम कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा है, कोई तो ऐसी बात है जो ये बताना नहीं चाह रहा। आपने फरमाया कि मैं इतनी दूर से सफ़र करके आया हूँ, मुझे सच सच बता दे कि ऐसा कौन सा काम तूने किया है कि तू जन्नत में भी जाएगा और वो भी उस हस्ती के साथ जिसके लिए ये ज़मीन व आसमां और कायनात का ज़र्रा ज़र्रा तख्लीक किया गया है। अब बहराम ने कमरे का दरवाज़ा बंद किया और कहने लगा कि ये राज सिर्फ एक शर्त पर आपको बताऊंगा कि मेरी ज़िंदगी में आप ये राज किसी को नहीं बताएंगे।
اور یہ راز آپ کے سینے میں ہی دفن رہے گا۔ ہاں، اگر آپ کی زندگی میں مر گیا تو آپ کو اجازت ہے کہ پھر جسے چاہے بتا دینا۔ بہرام کہتا ہے کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے اور یہ واقعہ ہے اس کی شادی کی رات کا۔ میں نے پورے شہر کو دعوت عام دی، طرح طرح کے کھانے اور تحفے تحائف شادی پر آنے والوں کو دیے، صبح سے شام تک آنے والوں کی ہر طرح سے خدمت کی، اور جب رات ہوئی تو سارا سامان سمیٹ کر گھر پہنچا اور ملازموں سے کہا کہ تم تھکے ماندے ہو، اب آرام کرو اور سو جاؤ۔ اتنے میں جب میں اپنے بستر پر سونے کے لیے گیا تو اچانک دروازے پر دستک ہوئی، اور یہ دستک مجھے اچھی نہیں لگی کیونکہ سارے خادم سو چکے تھے اور مجھے خود سے دروازہ کھولنا پڑا۔ اور جب میں نے دروازہ کھولا تو ایک عورت کو دیکھا جو پھٹا پرانا لباس زیب تن کیے دروازے پر کھڑی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک چراغ تھا جس میں تیل نہیں تھا۔ اس نے وہ چراغ میرے آگے کیا اور کہا کہ بہرام، اس میں تھوڑا تیل ڈال دے، میرے بچے بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے ہیں، اور جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو وہ اور روتے ہیں۔ اگر روشنی ہو جائے گی تو کچھ دیر کے لیے ان کا من بہل جائے گا۔ بہرام کہتا ہے کہ مجھے اور غصہ آ گیا کہ سارا دن طرح طرح کے کھانے کھلے ہوئے تھے، کوئی پابندی نہیں تھی، کسی قسم کی روک ٹوک نہیں تھی۔ تو بھی آ جاتی، اپنے بچوں کو بھی لے آتی اور جتنا چاہے کھانا کھا لیتی۔ یہاں پورا شہر کھانا کھا گیا اور تو اب آدھی رات میں آئی ہے۔ اس عورت نے کہا کہ اے بہرام، میں کبھی کسی کے دروازے پر نہیں گئی، تو اگر مجبوری تیرے دروازے تک لے ہی آئی ہے تو ڈانٹ نہ، بس تھوڑا سا تیل ڈال دے، تجھ سے تیل ہی تو مانگا ہے۔ یہ سن کر بہرام کے لہجے میں نرمی آئی اور اس نے کہا کہ اگر تو ایسے حال میں ہے تو کسی سے مانگا کیوں نہیں، کسی سے اپنی حاجت بیان کیوں نہیں کی، کسی کو اپنا دکھ درد کیوں نہیں سنایا؟ شاید کوئی تیری حاجت روائی کر دیتا، کوئی تیری مدد کر دیتا۔ اس پر اس عورت نے کہا کہ اے بہرام، کیا محمد الرسول اللہ کو جانتا ہے؟ بہرام نے کہا، انہیں کون نہیں جانتا، مسلمانوں کے نبی ہیں، میں جانتا ہوں مگر مانتا نہیں ہوں۔ تو اس عورت نے کہا، میں انہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہوں اور سید زادی ہوں، مجھ پر صدقہ، خیرات، زکوٰۃ، فطرانہ حرام ہے، تو میں کیسے کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتی؟ آج مجبوری تیرے دروازے پر لے آئی ہے، میری لاج رکھ لے، میرے بچے بھوکے ہیں، بس چراغ میں تھوڑا سا تیل ڈال دے۔ یہ بات سنتے ہی بہرام پلٹا اور خادموں کو نیند سے جگا کر کہا، جتنا بھی کھانا، کپڑے اور دوسری چیزیں بچی ہیں سب لے آؤ۔ بہرام کہتا ہے کہ جب وہ ساری چیزیں لے آئے تو میں نے نقدی نکالی اور ان سب چیزوں کی ایک گٹھری بنا لی اور خادموں سے کہا کہ اس گٹھری کو میرے کندھوں پر رکھ دو۔ وہ خادم کہنے لگے کہ آقا، ہم تیرے نوکر ہیں، غلام ہیں، بھلا ہمارے ہوتے ہوئے تو ملازموں والا کام کیوں کر رہا ہے؟ بہرام نے کہا، خبردار، جو میں کہتا ہوں وہ کرو اور کوئی میرے پیچھے آنے کی کوشش نہ کرے۔ بہرام نے نیا چراغ لیا، اس میں تیل ڈالا اور اس عورت سے کہا کہ تو آگے آگے چل اور مجھے اپنے گھر کا راستہ دکھا اور میں سامان اٹھائے تیرے پیچھے پیچھے آتا ہوں۔ بہرام کہتا ہے کہ جب میں اس عورت کی جھونپڑی میں پہنچا تو میں نے چراغ روشن کیا اور اس کے بچوں کے آگے کھانا، کپڑے اور دوسرا سامان رکھا اور کہا کہ اے سید زادی، اپنے بچوں کو کھانا کھلاؤ۔ بچوں نے ماں سے پوچھا کہ یہ کون ہے جو کھانا لایا ہے؟ یہ کون ہے جو ہم پر مہربانی کر رہا ہے؟ اس کا کھانا کھانے سے پہلے اس کے لیے دعا کریں گے۔ اس سید زادی کے ایک بچے نے کہا کہ اے بہرام، میں وعدہ کرتا ہوں کہ قیامت والے دن جس جگہ میرے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں گے، اسی جگہ تو ہوگا۔ یہ وہ لمحہ تھا جو بہرام کو دوزخ کی گھاٹیوں سے نکالتا ہوا جنت کے اعلیٰ ترین مقام تک لے گیا۔ بہرام کہنے لگا، اے عبداللہ ابن مبارک، تمہارے نبی سچے ہیں، آج میں تمہیں گواہ بنا کر کلمہ پڑھتا ہوں اور آتش پرستی کا راستہ چھوڑتے ہوئے دین اسلام میں داخل ہوتا ہوں۔ بہرام مجوسی مسلمان ہوا، اس کے ملازم مسلمان ہوئے، اس کی اولاد مسلمان ہوئی اور اس کی نسلوں پر کرم ہو گیا، اس کی نسلوں کو وہ رنگ لگے کہ جسے دنیا نے سراہا۔ تو ناظرین، یہ ہے درود کرنا،
بہرام چاہتا تو اس عورت کو دروازے پر ہی انکار کر سکتا تھا، مگر جب اسے معلوم ہوا کہ یہ سید زادی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہے تو اس نے ادب کی انتہا کر دی۔ ایک بہت بڑا تاجر ہوتے ہوئے سید زادی کے پیچھے ملازموں کی طرح گٹھری اٹھا کر چلا۔ رسول اللہ کا نام سنتے ہی اس نے اپنی انا کا جنازہ نکال دیا۔ یہ ہوتا ہے درود کرنا۔ درود کے معنی ہیں اے اللہ کے رسول آپ پر سلامتی ہو اور آپ کی آل اولاد پر سلامتی ہو، اور اگر کبھی آپ دیکھیں کہ رسول اللہ کی اولاد خدا نخواستہ تکلیفوں اور پریشانیوں میں مبتلا ہے تو اس کے درد کی دوا بن جائیں، اس کے زخموں کا مرہم بن جائیں، اس کے اندھیروں میں روشنی کی کرن بن جائیں، تو یقین رکھیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد پر احسان کرنے کا اجر آپ کو خود نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا کریں گے، اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جائیں گی۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے زندگی میں درود پڑھنے اور درود کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں، اور رحمت خداوندی آپ کے گھروں پر سایہ فگن رہے۔ اللہ حافظ۔